السلام علیکم تمام جھولے لال گروپ کو ویلکم خوش آمدید ایڈمن غلام قلندری صاحب دی محبت کو سلام اللہ پاک یہ حد گھر دے مدد فرما یا اللہ غلام قلندری کو صحت یابی طور فرما یا اللہ اظہر ہاشمی صاحب دی صحت یابی طور فرما یا اللہ اظہر ہاشمی دے دل دی خواہشات پوری فرما یا میرا اللہ یا اللہ تو مدد فرما یا اللہ سراج احمد گلہ اولاد عطا فرما یا اللہ سراج احمد گلہ اولاد عطا فرما یا اللہ سراج احمد گلہ اولاد عطا فرما یا اللہ رمضان دستی حدیث حادت فرما یا اللہ رمضان دستی حدیث حادت فرما یا اللہ ظفر اجمل صاحب دی محبت کو سلام اللہ پاک سلامت رکھے یا اللہ ظفر اجمل صاحب دی محبت کو سلام یا میرا مالک کریم ملک عرفان بھائی عدنان بھائی کو اپنے حفظ امان فرما یا اللہ ملک عرفان عدنان کو اپنے حفظ امان فرما یا اللہ عبدالستار صاحب دی صحت یابی عطا فرما یا اللہ اپنے حفظ امان فرما یا اللہ عبدالستار دی صحت یابی عطا فرما یا میرا مالک کریم جھولے لال گروپ دے تمام ممبران جتنی ہیں نویں پرانے سب کو اپنے زمانہ فرما مقصود احمد کو اللہ پاک صحت یابی عطا فرما تے عمر توفیق عطا فرما یا رب العالمین تو ہے بنا مدد فرما دے یا اللہ تو ہے بنا مدد فرما دے یا میرا مالک کریم جھولے لال گروپ کو اپنے زمان فرما یا اللہ تمام مسلمان کو پنج وقت نماز پڑھنے توفیق عطا فرما یا اللہ تمام مسلمان کو پنج وقت نماز پڑھنے توفیق عطا فرما یا اللہ ڈاکٹر عطا الرحمان کو اپنے حفظ امان کر یا اللہ تو مدد فرما دے یا اللہ تو مدد فرما یا اللہ تو مدد فرما دے یا اللہ ربنا مدد فرما دے یا رب العالمین تو اپنے حفظ امان فرما یا میرا مالک کریم چاچا غلام اکبر کو صحت یابی عطا فرما یا اللہ اپنے حفظ امان فرما یا اللہ اپنے حفظ امان فرما اجاز احمد کو اپنے حسن فرما سلیم احمد کو بسم اللہ سے اللہ پاک سلامت رکھے ان گھرتے ہوں توفیق عطا فرما تمام گروپ والے کو یا اللہ عمر سعادت عطا فرما یا اللہ عمر سعادت عطا فرما یا میرا مالک کریم عمر سعادت عطا فرما یا رب العالمین تو مدد فرما دے یا میرا اللہ یا اللہ کرونا وائرس کو نجات عطا فرما یا اللہ کرونا وائرس کو نجات عطا فرما یا اللہ سارے ملک پاکستان دی خیر فرما یا اللہ سارے ملک پاکستان دی خیر فرما یا اللہ سارے پاک فوج کو اپنے